أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی، اسی طرح سب انسان بھی ایک جیسے نہیں ہوتے۔ آج کی یہ ویڈیو ان بری عورتوں کے لیے ہے جن کی وجہ سے اچھی عورتیں بھی بدنام ہو جاتی ہیں۔ بری عورت کی پہلی نشانی یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو اور اپنے جسم کو ڈھانپ کر نہیں رکھے گی۔ نمبر دو، وہ اپنے خاوند کی نافرمان ہوگی، ہر وقت اپنے خاوند سے لڑائی کرے گی، اس کی عزت نہیں کرے گی۔ نمبر تین، بہت بد زبان ہوگی، ہر وقت اس کی زبان کینچی کی طرح چلتی رہے گی۔ نمبر چار، غیر مردوں کے سامنے اپنے بالوں کی نمائش کرے گی۔ نمبر پانچ، اپنے آپ کو پورے خاندان میں سب سے زیادہ عقل مند سمجھتی ہوگی۔ نمبر چھ، دوسرے کو بات نہ کرنے دے گی، نہ کسی کی بات سنے گی۔ نمبر سات، اس کو اپنی نیند بہت عزیز ہوگی، زیادہ وقت تک نیند کا بہانہ کر کے سوئی پڑی رہے گی۔ نمبر آٹھ، وہ چیخ کر بلند آواز میں بولے گی اور منہ پھٹ ہوگی۔ نمبر نو، غیر مردوں کو دکھانے کے لیے باریک اور دکھاوے والے کپڑے پہنے گی۔ نمبر دس، دوسروں کے سامنے اپنے خاوند کی بہت برائی کرے گی۔ نمبر گیارہ، اپنے خاوند کی بات کاٹ کر اپنی بات کو ترجیح دے گی۔ نمبر بارہ، بازاروں کے زیادہ چکر لگائے گی، ہر وقت اسے کپڑوں اور میک اپ کی فکر پڑی رہے گی۔ اللہ کریم تمام بہنوں بیٹیوں کو اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرما کر اپنی آخرت سنوارنے کا موقع دیں۔ آمین ثم آمین۔